بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بادشاہی مسجد لاہور ہے اس کو عالمگیری بادشاہی مسجد بھی کہتے ہیں اس لیے کہ اس مسجد کو شاہ جہان کے بیٹے جو مغل بادشاہ تھے اس وقت کے ان کے بیٹے اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے اس کو تعمیر کیا اپنے دور حکومت میں اورنگزیب عالمگیر اللہ کا ایک ولی آدمی تھا جس نے یہ مسجد بنائی تھی اور اس مسجد کے لیے انہوں نے فدائی خان کو کہا اپنا جو رضائی بھائی ہے جو لاہور کا گورنر تھا ان کو مقرر کیا تھا کہ وہ اس کی دیکھ بھال کریں یہ مسجد عبادت کا گھر ہے جہاں انسان آ کر سجدہ دیتا ہے جہاں انسان آ کر رکوع میں جاتا ہے اس مسجد کو اس کا جو تمام چیزیں اکٹھا کرنے میں 10 سال لگے 1673 میں یہ مسجد جو ہے مکمل کر لی گئی اچھے ہی مسجد میں دیکھیں کتنا بڑا یہ صحن ہے تقریباً اس مسجد میں 1 لاکھ لوگوں کی کپیسٹی ہے اور اس میں بڑے فن تعمیر کے جو ماہر لوگ تھے ان کو لگایا گیا اب اس کو بنے ہوئے 350 سال ہو گئے آپ دیکھیں گے آپ کو پتہ چلے گا کوئی اٹک سے چیز لی گئی کوئی جے پور انڈیا سے اس کا پتھر لیا گیا اس کے اندر آپ ٹائل دیکھیں تو وہ جو ٹائل ہے جس کا ایک پورا جا نماز مصلی بنا ہوا ہے اس کو یہاں ترتیب دیا گیا ہزاروں لوگ اس مسجد کو دیکھنے کے لیے روز بادشاہی مسجد میں آتے ہیں اور کبھی یہ لاکھوں سے بھی زیادہ لاکھوں میں اس کی تعداد چلی جاتی ہے